अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सर अलीम, हाजिर हूं एक नई वीडियो के साथ। हर शख्स जिंदगी में कामयाबी हासिल करना चाहता है। उसका मकसद कुछ भी हो, दूसरे से मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन वो एक बात जो उसको जहन में रखनी है वो ये है कि देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन ड्रीमिंग आउट एंड अचीविंग। हालात आपके लिए साजगार है या नहीं है, लेकिन अगर आपके पास एक एलिमेंट है, वो है कंसिस्टेंसी का, तो फिर आप अपना मकसद हासिल कर सकते हैं। अपने मकसद को हासिल करने के लिए, अपनी कामयाबी को हासिल करने के लिए जब आप कंसिस्टेंसी पर अमल करते हैं, तो फिर आपको छोटे छोटे दूसरे अवामिल पर भी अमल करना होगा, जिनको मैं आपको वन बाय वन बताता हूँ। इनमें सबसे अहम तरीन बात है शॉर्ट और स्मॉल स्टेप। इंसान कामयाबी हासिल करने के लिए जब काम करता है तो वो सोचता है कि बस दिन हो या रात हो, मैं कामयाबी के आसमान को छू। ये नामुमकिन है। कामयाबी हासिल करने के लिए आपको छोटे स्टेप्स लेना होंगे, या दूसरे लफ्जों में जिनको कहते हैं कि बेबी स्टेप्स आपको लेना होंगे, तो आप कामयाबी का हुसूल आसान बना सकते हैं। अदरवाइज आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा, विच इज कॉल्ड फॉर्मेडेबल टास्क। कामयाबी के हुसूल के लिए एक दूसरा सबसे अहम तरीन पॉइंट है, वो है क्लियर गोल। यानी हमारा गोल क्लियर होना चाहिए। हम जो टारगेट सेट करें, जो गोल सेट करें, वो क्लियर होना चाहिए कि हमें करना क्या है, और हम टाइम बाउंड गोल हमारे पास है या नहीं है। अगर हमारा गोल, हमारा मकसद टाइम बाउंड नहीं है, तो फिर इसका मतलब है कि हम बस काम कर रहे हैं, वो कि हम कंसिस्टेंसी के साथ काम कर रहे हैं, लेकिन वो बड़ा टाइम लेगा। अगर हमारा गोल क्लियर है, हमारा हम टारगेट को बड़ा सेट किया है कि इस टाइम बाउंड के साथ, यानी इतने लिमिटेड टाइम के अंदर मैं इसको अचीव कर लूंगा, उसी के तहत आपकी मेहनत होगी। आप ये देख लें, सिंपल से एग्जांपल है, कोई शख्स अगर बॉडी बिल्डिंग करने के लिए यानी जिम जाता है, तो वो सोचता है कि बस दूसरे तीसरे दिन ही मैं बहुत बड़ा चैंपियन बन जाऊं, जबकि उसको मालूम है कि अपनी बॉडी को बनाने के लिए मुझे स्टेप बाय स्टेप जो भी एक्सरसाइज मेरा ट्रेनर मुझे बताएगा वो करनी है, एंड इट विल टेक टाइम। बॉडी बिल्डिंग के लिए जो कहते हैं ना कि बहुत आसानी से आपका जो चेस्ट है, आपका जो सीना है, वो बड़ी जल्दी से, यानी कि कुछ ही दिनों के बाद लगता है कि उसमें बेहतरी आ रही है, लेकिन आपके बाजू बड़ी देर के बाद बनते हैं। लेकिन एक बार अगर बाजू आपके बन गए, तो फिर बड़ी मुश्किल से वो हल्के पड़ते हैं, यानी कि वो जाते हैं। आपका चेस्ट तो जा सकता है, यानी कि अगर आपका, ये तो मैंने एक एग्जांपल दी है आपको, अगर आपका गोल क्लियर है, टाइम बाउंड है, कंसिस्टेंसी है, तो इट्स क्वाइट इजी टू गेट विद इन लिमिटेड टाइम। तीसरा स्टेप है रूटीन टू एडवांटेज। अगर हम कोई काम मुस्तकिल बुनियादों पर, रिपीटेड एक्शन हमारा है, तो हम उसको बआसानी कर लेते हैं। अगर हम रूटीन के तहत काम कर रहे हैं, कंसिस्टेंसी के तहत काम कर रहे हैं, गोल हमारा क्लियर है, तो हमारा दिमाग वो पैथवे बना लेता है कि हमने उसी के ऊपर चलना है। आपने देखा होगा कहीं पर जो कटिंग हो रही होती है, यानी पैंट की या शर्ट की, किसी भी चीज के, तो वहां पर पैटर्न रखे हुए होते हैं, यानी उनके उसी पैटर्न के तहत उन्होंने एक कटिंग करनी है। आपका काम भी, जब आप पढ़ते हैं, पढ़ने के साथ साथ आप कोई काम करते हैं, और उसमें जब आप देख लेते हैं हम रूटीन के तहत काम कर रहे हैं, तो बहुत आसानी होती है उस टारगेट को हासिल करने के लिए। वेरी सिंपल से एग्जांपल, अगर आप अपने वार्डरोब में देखें तो वहां पर टाई रखी हुई है। अगर आप टाई को एज इट इज रखें, तो फिर तो ये है कि अब आपने नॉट को टाइट करना है, और अगर आप इसको बार बार खोलें, इसको बार बार बनाएं, तो आप, ये रिपीटेड एक्शन है और ये आपका एक पैथवे बन जाता है। ये रिपीटेड एक्शन आपको स्किल्स देता है, महारत देता है। तो वेरी सिंपल है कि रिपीटेड एक्शन होना आपका जरूरी है किसी भी काम को हासिल करने के लिए। एम्ब्रेस योर सेटबैक। किसी भी काम के हुसूल में इंसान को नाकामी होती है, फेलियर का सामना करना पड़ता है, लेकिन ये फेलियर, ये नाकामी आपको कामयाबी से एक कदम करीब कर देती है। वो कदम आपको बताता है कि जो नाकाम हुआ है, वो बता देता है कि अब कामयाबी हासिल करने के लिए आपको ये करना होगा। लेकिन बदकिस्मती से क्या है कि हमें जरा सी नाकामी मिलती है तो हम डिसअपॉइंटेड हो जाते हैं और उस काम को गिव अप, यानी कि छोड़ देते हैं, हम करना ही नहीं चाहते। बट व्हाई नॉट वी टेक द एग्जांपल ऑफ थॉमस एडिसन। हम एग्जांपल जैक मा की क्यों नहीं लेते? हम उन लोगों के जो कि कामयाब तरीन लोग हैं, स्टीव जॉब्स से या दूसरे लोग हैं जो आज की दुनिया में हमारे रोल मॉडल बन चुके हैं, हम उनकी मिसाल क्यों नहीं लेते? उनकी मिसाल क्यों नहीं लेते? हम क्यों नहीं सोचते कि अगर वो नाकाम हुए थे तो उन्होंने कामयाबी को हासिल किया है? लेकिन हमारा मुआशरा या हमारा जो
بالکل ہماری ٹریننگ اس طرح سے ہوئی ہے, ہمارے دماغ کو اس طرح سے پروان چڑھایا گیا, ہماری سوچ کو اس طرح سے پروان چڑھایا گیا کہ ذرا سی ناکامی ملے, ذرا سی ناکامی ملے تو بس کام چھوڑ. ہمیں کبھی یہ نہیں بتایا گیا کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, اگر ایک بار آپ ناکام ہو گئے تو دوسری بار آپ آرام سے کامیابی حاصل کر لیں گے. یہی سب کچھ ہمارے اسکول میں ہوتا ہے, کالجز میں ہوتا ہے, ایون کہ ہم جب اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو وہ بھی ہمیں اسی طرح سے ٹرینڈ کرتے ہیں, یعنی کہ ہمارے مائنڈ کو بالکل بنا دیتے ہیں کہ بس ناکامی نہیں ہونا چاہیے. اور کامیابی بھی کیسے, کامیابی بھی 100% پرفیکٹ ہونی چاہیے, یعنی اس کے اندر اتنی پرفیکشن ہوگا کوئی لوپ ہول ہے ہی نہیں. تو کامیابی حاصل کرنے کے لیے اگر کوئی ناکامی ہے تو کوئی مقصد نہیں. اگر کامیابی حاصل کرنے کے لیے کوئی ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا ہے وقتی طور پر, تو یہ تو سمجھ لیں کہ آپ کا ایک ایسا سٹیپ ہے جو کہ آپ کو کامیابی سے قریب کر دیتا ہے. ایک اور پوائنٹ کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے کیا ہے کہ جب ہم کامیابی کے قدم اٹھاتے ہیں اور ہمیں چھوٹی چھوٹی کامیابی حاصل ہوتی ہے تو سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ سیلیبریٹ یور وکٹریز. ہم کامیابی حاصل کی اور اگر اس کی خوشی مناتے ہیں تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہمیں another energy we got it, اور ہم موو فارورڈ کرتے ہیں, موو آن کرتے ہیں کہ آپ جو کامیابی کا مقصد, جو میرا مقصد ٹائم باؤنڈ ہے اس کے میں بہت قریب پہنچ چکا ہوں. تو سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے ری انرجائز کرنے کے لیے کہ آپ اپنی وکٹری کو سیلیبریٹ کریں, اپنی اس چھوٹی سی وکٹری کو اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ شیئر کریں اور کہیں اور بتائیں کہ میں بہت قریب آ چکا ہوں اپنے مقصد کے حصول میں. اور یہی میرا مقصد تھا جس کے لیے میں نے یہ بیبی سٹیپس لینا شروع کیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ فائنڈ آؤٹ وائی, یعنی یہ جو وائی جو ہے, میں یہ کام جو کر رہا ہوں, یہ جو میں نے ٹارگیٹ سیٹ کیا ہے, جس کو ٹائم باؤنڈ کیا ہے, یہ میں کر کیوں رہا ہوں. اگر آپ اپنے مقصد کا وائی جانتے ہیں تو الٹیمیٹلی یو ول گیٹ دا ریزلٹ, اور پھر آپ کو یہ پتہ چل جائے گا مجھے کیا کیا کام کرنا ہے. بدقسمتی سے ہمارے اسٹوڈنٹ ہوں یا ہم پریکٹیکل لائف میں ہوں, ہمیں کسی بھی مقصد کو, کسی بھی کام کو کرنے کے لیے وائی کا نہیں پتا, ہم کر کیوں رہے ہیں. اور جب کام شروع کر دیتے ہیں کچھ عرصہ گزرنے کے بعد پتہ چلتا ہے تو یہ تو میرے کام کا نہیں ہے, میں نے کام کیا ہی کیوں. تو وائی ناٹ وی تھنک اباؤٹ اٹ کہ یہ وائی ہے کیا, یہ کام کرنا میرے لیے ضروری کیوں ہے. وائی کا جاننا بہت ضروری ہے. اور جب آپ اپنے مقصد کا وائی جان لیتے ہیں, اس کام کو کر رہے ہوتے ہیں, تو پھر سب سے امپورٹنٹ another پوائنٹ جو امپورٹنٹ آپ کے لیے وہ سراؤنڈنگ میں جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں, آپ جن کے ساتھ وقت گزارتے ہیں, کیا وہ نیگیٹو مینٹیلٹی کے لوگ ہیں یا پازیٹیو مینٹیلٹی کے لوگ, یا وہ سیلریڈ پرسن. ایک سیلریڈ پرسن ہوتا ہے تو آپ کو صرف یہ بات بتائے گا کہ تنخواہ آتی ہے, یہ اخراجات ہیں میرے, اور اینڈ آف دا منتھ یعنی کہ ایک ہفتہ پہلے 2 یا 10 دن پہلے میری سیلری ختم ہو جاتی ہے, میں ہینڈ ٹو ماؤتھ ہو جاتا ہوں. لیکن اگر آپ بزنس مین کے ساتھ بیٹھیں, وہ آپ کو نئے آئیڈیاز شیئر کرتا ہے, وہ آپ کو انکریج کرتا ہے کہ آپ کو یہ کام کرنا چاہیے, یہ کام کرنا چاہیے, تو آپ وہ سوچ اب ڈیولپ کرتے ہیں اور پھر وہ آپ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ آپ جن کے ساتھ وقت گزار رہے ہیں, جن کے ساتھ وقت آپ کا گزر رہا ہے, کس مینٹیلٹی کے لوگ ہیں. اگر وہ نیگیٹو ہے تو الٹیمیٹلی آپ کے اندر ایک نیگیٹو تھاٹ پیدا کر دیں گے, اور پھر اس کے اثرات جو آہستہ آہستہ آپ کی شخصیت پر آ رہے ہیں, آپ کو وقت گزرنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ میری شخصیت کس طرح سے ڈیمیج ہو چکی ہے. اگر آپ پازیٹیو مینٹیلٹی کے لوگوں کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ وقت گزارتے ہیں, تو وہ وقت آپ کو بتا دیتا ہے کہ اب آپ کامیابی کے کتنے قریب ہیں. تو بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے فرینڈ سرکل پر ایک نظر ڈالیں, یہ فرینڈ سرکل نیگیٹو ہے یا پازیٹیو ہے. اگر پازیٹیو ہوگا تو الٹیمیٹلی آپ کو انکریج کرے گا. اس کا ایک اور چھوٹا سا پیمانہ ہے ناپنے کا, سوچنے کا اور سمجھنے کا, وہ آپ کے لیے بڑا ضروری ہے. آپ کوئی کام کر رہے ہیں, اس کام کو اپنے دوست کے ساتھ, جس کے ساتھ وقت گزار رہے ہیں, اس کے ساتھ شیئر کریں, اور پھر دیکھیں اس کے آئیڈیاز کیا آتے ہیں. اگر وہ یس مین ہے یا نیگیٹو ہے تو وہ آپ کو کوئی اوپینین نہیں دے گا. لیکن اگر ایک شخص جو اپنی اوپینین رکھتا ہے اور آپ کو ریزسٹنس دیتا ہے, یعنی کہ آپ کے کام کو جو آپ شروع کر رہے ہیں اس میں بتاتے ہیں نہیں آپ ایسا کرو, اس کو ایسا کر لو گے تو یہ بہتر ہو جائے گا, تو پھر یہ سمجھ لیں کہ وہ شخص آپ کے لیے بڑا کارآمد ہے. اور کچھ لوگ ہیں جو آپ کی بات سننے کے فوری بعد آپ کو ڈسکریج کر دیں گے, یار یہ مت کرو, بہت لوگوں نے یہ کام کیا ہے, آپ کیا کرو گے.
تو پھر یہ سمجھ لیں کہ یہ شخص آپ کا ایک نیگیٹو پہلو رکھتا ہے، یہ آپ کو آگے بڑھنے نہیں دے گا، اور یہ چاہتا ہے کہ آپ جہاں ہیں بس خوش رہیں اور کوئی کام نہیں کریں۔ اور جب آپ ایسی شخص کو پہچان لیں، فائنڈ آؤٹ کر لیں کہ یہ شخص نیگیٹو مینٹیلٹی کا ہے، تو پھر کوشش کریں کہ جلد از جلد اس کی صحبت کو چھوڑیں۔ Another important point to achieve your target is commitment to yourself۔ انسان دوسرے کے ساتھ پرومس کرتا ہے کہ میں یہ کام کر دوں گا، اور پرومس کو وہ وقت کے ساتھ ساتھ توڑتا رہتا ہے، ہیر پھیر کرتا رہتا ہے، یا پھر یہ تم سمجھ لیں کہ وہ آگے پیچھے کرتا ہے۔ لیکن اگر کوئی کام آپ نے کرنا ہے تو اپنے آپ سے کمٹمنٹ ہونی چاہیے۔ آپ کا اپنے آپ سے وعدہ ہونا چاہیے کہ میں یہ کام کروں گا، اور یہ ٹائم باؤنڈ ہے، یہ میرا ٹارگیٹ ہے۔ تو آپ کی کمٹمنٹ آپ کو کامیابی سے، آپ کے ٹارگیٹ سے بہت قریب کر دے گی۔ آپ کو اپنے آپ سے کمٹمنٹ کرنا ہوگی کہ مجھے کرنا کیا ہے اس زندگی میں۔